فلم زخم میں جو نیو ٹیلنٹ ہے وہ ہمارے ساتھ ہے, اب ان سے پوچھیں گے. جی بھائی, آپ کہاں سے آئے ہیں؟ ہم گوجرانوالہ سے. تو زخم میں کیا کریکٹر کر رہے ہیں؟ ہم اس ٹائم اپنے ویلن کے ساتھ ہیں, آر جے پروڈکشن میڈیا ٹریک, ہمارے پروڈیوسر راشد جٹ صاحب جنہوں نے اس فلم میں نئے ٹیلنٹ کو پروموٹ کیا. بہت ہی اچھے طریقے سے وہ ہم سے کام لے رہے ہیں اور ہمیں پروموٹ کر رہے ہیں. جو ہمارا اس میں رول ہے وہ ہم ویلن کے ساتھ ہیں, ان کے گن مینز ہیں, اور ساتھ دوسرے کام چھوٹے موٹے جو بھی فلم میں ہو رہے ہیں ہم دل لگا کے کر رہے ہیں. اپنی پروموشن بھی ہو ان شاء اللہ. آر جے پروڈکشن میڈیا ٹریک جو اس فلم جو یہ فلم پروڈیوس کر رہا ہے ہماری, ان شاء اللہ کامیاب ہوگی. جی بھائی, آپ کہاں سے آئے ہیں؟ گوجرانوالہ سے آئے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ ہارون. تو اس فلم میں زخم میں آپ اس پروڈیوسر کے بارے میں, راشد جٹ کے بارے میں, فلم کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, ہماری راشد جٹ صاحب سے صرف ایک باری ملاقات ہوئی تھی, جسے انہوں نے ہمیں دعوت دی فلم کی کہ ہم فلم بنا رہے ہیں تو آپ آئیے. کوئی انہوں نے پیسے نہیں لیے, کوئی نہیں تو دوسرے لوگ جو ہیں وہ پیسے لیتے ہیں کام کرنے کے, اور کام کم کرواتے ہیں, پیسے زیادہ لیتے ہیں, پر انہوں نے ہمیں کوئی لالچ نہیں رکھا. ہمیں بلایا, ہم سے کام کروایا, ہمیں مزہ آیا ان سے کام کر کے, اور امید ہے کہ مووی بہت اچھی جائے گی, اور ہم بھی دل لگا کے کام کر رہے ہیں, وہ بھی دل لگا کے کام کر رہے ہیں, اور ہماری دعا ہے کہ آر جے پروڈکشن میڈیا ٹریک میں پاکستان میں ترقی دے اور لوگ دیکھیں اس فلم کو اور ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ فلم. جی بھائی, آپ کہاں سے ہیں؟ میں لاہور سے. جی, کیا نام ہے آپ کا؟ شہزیب. تو زخم میں کیا کریکٹر آپ کا؟ سر, میں ویلن کے ساتھ ہوتا ہوں, ان کا گن مین ہوں, تو ان کے ساتھ ویلن کا رول کر رہا ہوں. میں نے اکثر کافی جگہ پہ پیسے بھی ضائع کیے لیکن کام نہیں ملا. تو راشد جٹ صاحب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ راشد جٹ نے مجھے فری میں دیا ہے رول. ویری گڈ, ویری گڈ. میں نے مجھے ویسے لیا, کوئی پیسے نہیں لے, کوئی میں نے انویسٹمنٹ نہیں کی. ٹھیک ہے, بالکل فری لے رہے ہیں اور اچھی فلم بنا رہے ہیں, اور ان کے ساتھ کام کر کے مجھے اچھا لگ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آر جے پروڈکشن جو ہے نا وہ نیو ٹیلنٹ کو پروموٹ حقیقی کر رہی ہے. جی, مہر شان. جی مہر صاحب, یہ بتائیے راشد جٹ اور آر جے پروڈکشن کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ہماری رائے بہت اچھی. جیسے کہ راشد جٹ ایسے انسان ہے جیسے کا انسان ہمیں ملا نہیں آج تک بھی. اچھا, انڈسٹری میں یہ فرسٹ ہیں, خود بھی فرسٹ ہیں, اور نیو ٹیلنٹ کو زیادہ پروموٹ کر رہی ہے, کتنی حقیقت ہے؟ یہ بہت ہی حقیقت ہے. جس وقت میں ڈراموں میں تھا, تو جب میں ڈراموں میں جاتا تھا تو ایک دو سین کراتے تھے تو جاؤ اب چلے جاؤ, تو راشد جٹ صاحب کو پتا چلا, انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا, میرے ساتھ بات کی, انہوں نے کہا مووی میں ہم آپ کو کام کراتے ہیں. تو مووی میں آیا, شکر ہے اللہ کا کیا ہمیں معلوم ہے کہ کچھ ہم بنیں گے. ویری گڈ. ناظرین, یہ تھے ہمارا نیو ٹیلنٹ جو دور سے, یہ گوجرانوالہ سے بھائی ہے, لاہور سے بھائی ہے. تو انہوں نے کہا کہ راشد جٹ وہ انسان ہے جنہوں نے بغیر کسی مفاد کے, بغیر کسی پیمنٹ کے, انہوں کو کام بھی دیا اور آگے بھی دینے کا وعدہ کیا.